کلیم کی ماشاء اللہ سبحان اللہ. اب آئیے مجھے کا استقبال نعرے تکبیر نعرے سے کرتے ہوئے کہتے ہیں نعرے تکبیر نعرے تکبیر. آپ لوگ ایک ساتھ میں آواز آنی چاہیے. نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت. غلام جیلانی اسماعیلی غلام جیلانی اسماعیلی. ماشاء اللہ سبحان اللہ. یہ ہمارے حضرت غلام جیلانی صاحب. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. آئیے اس تلاوت قرآن پر روشن سننا بھی ہم سب مل کر سب سے پہلے سب سے اوپر میں آرام فرمانے والے آقا و مولا بے سہارا کا سہارا غریبوں کا مولا یتیموں کا منزل بے کسوں کا کس بے بسوں کا بس سیاحین المقام خالق السجا سید المرسلین طٰہٰ و یاسین شہنشاہ الوقار کائنات کے اوپر مست بہار عرب کا ناتا سوار جناب احمد مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ میں کشمنا میں حیات حقیق المحبت کے ساتھ امتی ہونے کا سبب دیتے ہوئے بارہ سے بلند روشن کریں. اللہم صلی علی مولانا بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حاضر محفل ابھی میں نے اس آیت کریمہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. اے محبوب اپنے آپ کو دونوں جہان کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. کیا بات ہے. عزیزان اسلام آپ لوگوں کو اچھی طرح معلوم ہو گیا ہوگا یہ محفل کس نسبت سے کی جا رہی ہے. جو محفل انہیں کی نسبت سے کی جا رہی ہے جو دنیا میں تشریف لائے ہیں اور صرف ہمارے لیے نہیں لائے بلکہ سارے کائنات کے لیے سارے مخلوق کے لیے رحمت بن کر دنیا میں تشریف لائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب دنیا میں اپنا خلیفہ بنانا چاہا تو رشتوں سے ارشاد فرمایا کہ میں اپنا دنیا کے لیے خلیفہ بنانا چاہتا ہوں. تو فرشتوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا کہ یا اللہ
खलीफा बनाने की क्या जरूरत है? हम तेरी इबादत करते हैं, हम तेरी इबादत के लिए है, ये कोई इंसान किस लिए? लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि जो मैं जानता हूं वो तुम नहीं जानते। फरिश्तों ने सोचा कि रब मुझसे नाराज हो गया है, इसीलिए ये अपना खलीफा बनाना चाहता है। तो फरिश्तों ने जिस तरह इस जमीन पर काबा मौजूद है, उसी तरह आसमान पर बैतुल मुक़द्दस है, वहां पर जाकर फरिश्ते तवाफ करने लगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि ये तुम लोग क्या कर रहे हो? तो फरिश्तों ने कहा या अल्लाह, मुझे लगता है कि तो हम लोगों से नाराज है, इसलिए मैं यहाँ तवाफ कर रहा हूँ, तुझे राज़ी के तवाफ कर रहा हूँ। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जिस तरह तुम हम आसमान पर इसका तवाफ करके मुझे राज़ी करना चाहता है, इसी तरह अगर मेरा बंदा दुनिया में गुनाह करके मेरे काबे के अंदर आएगा, मेरे काबे का तवाफ करेगा, तो उसकी गुनाह माफ होकर उससे मैं राज़ी हो जाऊंगा। हज़रत गुलाम ज़ियान इस्माइली नारे तकबीर, नारे रिसालत। या रसूल अल्लाह। इसमें मालूम नहीं चलता है कि इंसान से गलती हो जाए, कोई गुनाह कर बैठे तो उसे तौबा कर लेनी चाहिए। तौबा का दरवाजा उस वक्त तक खुला रहता है जब तक कि इंसान को मौत मुआफ़ी हो जाए। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, हमारे आका व मौला मदीने के ताजदार वो है जो सिर्फ अपनी उम्मतियों के लिए नहीं, बल्कि सिर्फ इंसानों के लिए नहीं, बल्कि चरिंदों परिंद के लिए भी रहमत बनकर आए हैं। वो हर किसी के लिए भी रहमत है, हमारे लिए भी रहमत है, आपके भी लिए रहमत है, यहाँ तक कि दुनिया की हर एक चीज के लिए रहमत बनकर आए हैं। बेशक अभी इससे पहले सारे इस्लाम हजरत अफान रज़ा ने आला हजरत की वो मरतबत पढ़ी कि इसका सुनने के बाद दिल मच रहा था माशाअल्लाह। लेकिन इस महफिल से ऐसा लग रहा था कि किसी का दिल जिंदा नहीं बल्कि मुर्दा हो चुका है, क्योंकि वो सुन्नी मुसलमान नहीं खामोश हो सकता है जिसके दिल में इश्क़ अहमद रज़ा भरा हो, जिसको अहमद रज़ा से प्यार हो। उन्हीं का मैं चंद बातें आपके सामने पेश करता चलो। अज़ीज़ान इस्लामिया, इमाम अहमद रज़ा वास्ते बरेली से अपने हुजूर में आराम कर रहे थे। एक साहिल आता है, एक भिखारी आता है और आकर कहता है, ऐ अहमद रज़ा मुझे 10 रुपया दे दो वरना तुम्हारी हवेली को पलटा दूंगा। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, इमाम अहमद रज़ा ने कहा कि तुम ऐसी बातें मत कर, तो खुदाई का दावा मत कर, तो बस के बताए फीस ले ले, लेकिन ऐसी बात ना कर। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, लेकिन उस भिखारी ने कहा, ऐ अहमद रज़ा 10 रुपया दे दो वरना तेरी हवेली को पलटा दूंगा। अहमद रज़ा ने कहा, बस के बताए फीस ले ले, 50 ले ले, तुझे जितना चाहिए उतना ले ले, पर लेकिन ऐसी बात ना के, जैसे खुदाई का दावा ना कर। लेकिन इसी दौरान ये गुफ्तगू इमाम अहमद रज़ा किस तरह हज जाते, मुस्तफा रज़ा खान छत पर थे, छत से नीचे गिरे। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, उनकी वालिदा ने कहा, ऐ अहमद रज़ा भिखारियों से ऊंचा ना करो। इमाम अहमद रज़ा ने कहा, ऐ वालिदा अगर एक मुस्तफा खान रज़ा नहीं, अगर 100 मुस्तफा खान रज़ा मेरे पास होते तो मैं सरकार के नाम पे कुर्बान कर देता, मैं अपने आका के नाम पे कुर्बान कर देता। खुदाई का दावा कर रहा है। मिल्लत इस्लामिया, इतने में मुस्तफा खान रज़ा उठते हैं, दौड़ते हुए आ जाते हैं। मुस्तफा खान रज़ा तो मुस्कुरा रहे हैं, लेकिन इमाम अहमद रज़ा ने कहा, जब तू ऐसी बातें कर रहा है, जब तू मेरी हवेली पलटाने की बातें कर रहा
रहा है, ये सूरत के लिए तो मेरी हवेली पलटा देगा। तो ये मुस्तफा खान रजा की जूती उसको सीधी करके दिखा दे, ये तुम अहमद रजा की जूती करके दिखा दे। मिल्लत इस्लाम में अहमद रजा ने अपनी जूती को उल्टी करके रख दिया और कहा ले ये जूती को सीधी करके दिखा दे। उसने भिखारी ने अपना पूरा जोर लगाया, उसने सोचा एक तो मामूली सी जूती है, इसको सीधा करना क्या है। उसने पहले पैर से सीधा करना चाहा लेकिन जूती सीधी ना हुई। उसने एक हाथ से कोशिश किया लेकिन जूती सीधी ना हो, यहाँ तक कि उसने पूरी ताकत लगा दी लेकिन जूती सीधी ना कर सका। उसने कहा तुमने कोई जादू कर दिया है, तुम कुछ जादू जानते हो, तुम्हारे जादू की वजह जूती नहीं हिल रही है। इस्लामिया अहमद रजा खान ने कितना प्यारा जवाब दिया, ऐ नादान सुन ले, मैं कोई जादूगर नहीं हूँ, मैं कोई जादू नहीं जानता, बल्कि जो जिसके दिल में उसके नबी होता है खुद नबी उसकी मदद करने के लिए आ जाते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत, दारुल उलूम से आजम, दारुल उलूम से आजम, नारे तकबीर, नारे रिसालत। जिसके दिल में इश्क़ रसूल हो उसमें किसी की परवाह नहीं होती है, सिर्फ अपने आका की ज़ियारत चाहता है। एक बार इमाम अहमद रजा ने अपने आका को रोज़े अक़दस पर जाते हैं, मदीने के ताजदार के पास जाते हैं ज़ियारत करने। वहाँ पे तमाम शायर पहुँचे थे जो हर कोई शायरी कर रहा होता है। एक शायर ने जब देखा कि सामने मदीना है, आका का रोज़ा है, उन्हीं के सामने तो हुजूर की तरफ नजर आते हैं, तो शायरों की आदत अक्सर होती है कि वो कुछ पेश करना चाहते हैं तो शायरी के अंदाज में करते हैं। तो उसमें शायर ने कितना बेहतरीन कलाम, कितना खूबसूरत अंदाज में कहा, यूं है दरख्त हजरत वाला के सामने, यूं है दरख्त हजरत वाला के सामने, लैला हो जैसे खैमे मजनू के सामने, लैला हो जैसे खैमे मजनू के सामने। जब ये शायर उसने कहा तमाम लोगों में शोर शराबा हुआ कि फला शायर ने कितना बेहतरीन शायर कहा। इमाम अहमद रजा तक बात पहुंची। इमाम अहमद रजा ने आला हजरत ने जब ये शायर को सुना, सुनने के बाद शायर से कहते हैं कि तुमने शायर बिल्कुल दुरुस्त कहा है, पर जब तुमने बैतुल मुक़द्दसा से लेकर के सरकार की हजरत के जमीन को वो तुम खैमे लैला से तस्बीह दे रहे हो, वो तुम खैमे लैला की बात कर रहे हो, ये मेरे इस गवारा नहीं करता, ये मेरा दिल से कबूल नहीं करता है, बल्कि इसमें इस्लाह की जरूरत है। शायर ने कहा अहमद रजा, गलतियां निकालना तो आसान बात है, गलती तो हर कोई निकाल देता है, अगर तुम्हें लगता है कि शायर मुकम्मल नहीं हुआ है तो तुम शायर पूरा करके दिखाओ। कैसे पूरा करोगे? मिल्लत इस्लामिया इमाम अहमद रजा की वो कलम उठी कि जब इमाम अहमद रजा की कलम उठी थी वो नस्लियों के गर्दन उड़ा दिए गए थे। इमाम अहमद रजा की वो कलम उठी जो दुश्मनाने रसूल के धज्जी उड़ा दिए। इमाम अहमद रजा ने कलम निकालते हैं, कलम निकालने के बाद क्या कहते हैं कि जो तुमने कहा है जो है दरख्त हजरत वाला के सामने, ये बिल्कुल दुरुस्त है, ये बिल्कुल जायज है, ये इश्क मेरा कबूल करता है, लेकिन जो तुमने दूसरा अशार कहा था वो मेरा इश्क कबूल नहीं करता है। तो उस शायर ने कहा कि ये अगर ये शायर दुरुस्त है तो तुम दूसरा शायर लगा कर बताओ, करोगे कैसा पूरा? जरा मैं भी देखूं तुम इस शायर को कैसा पूरा करते हो। अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया इमाम अहमद रजा ने दूसरा शायर लगा दिया। तो क्या लगाते हैं? तो इसी वजह से अर्श मौला के सामने अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया जब पूरा शायर इमाम अहमद रजा ने पढ़कर सुनाया, वो क्या लिखे इमाम अहमद रजा ने? यूं है दरख्त हजरत वाला के सामने, यूं है दरख्त हजरत वाला के सामने, कुदसी हो जैसे अर्श मौला के सामने। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत,
عشق محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت حضرت غلام جیلانی صاحب قبلہ حضرت غلام جیلانی صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عزیزان ملت اسلامیہ یہ ہے امام احمد رضا کا پیار کہ کوئی ان کے شان میں کوئی سرکار مدینہ کی زندگی کے بارے میں کوئی کچھ غلط کہتا ہے تو وہ اٹھا دیتے ہیں. ارے آج ہم مسلمان ہیں کہ سرکار کی ولادت پر خوشی کا اظہار نہیں کر پاتے ہیں, اپنے آپ کو سنی کہلاتے ہیں, پر جب سنیت کی بات آتی ہے تو وہ میں چلے جاتے ہیں. اپنے آپ کو نبی کے امتی کہلاتے ہیں پر امتی ہونے کا حق ادا نہیں کرتے ہیں. اپنے آپ کو عاشق مدینہ کہلاتے ہیں پر عاشق مدینہ کا حق ادا نہیں کرتے ہیں. آج کا ماحول کیا بن گیا ہے کہ نعرہ اتنا جوڑوں شور کے ساتھ لگائیں گے, سرکار کا دامن نہیں چھوڑیں گے, پر سرکار کا دامن تم نے پکڑا ہی نہیں, چھوڑنے کے بعد کیسے کرتی ہے؟ کیا بات ہے, کیا لگاتے ہیں خواجہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے, تم نے خواجہ کا دامن تو پکڑا ہی نہیں ہے. غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے, کیا تم نے سوچا غوث کا دامن پکڑنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نعرہ تو ہم کو زور و شور کے ساتھ لگاتے ہیں, پر نعرے پر عمل کیا کیا تم نے کبھی؟ کیا کبھی تم نے اس بات پر غور کیا کہ میں جس کا نعرہ لگاتا ہوں, جس کا امتی کہلاتا ہوں, کیا اس کی سنیت پر چل کر دکھاؤں, کیا اس کی سنیت کو اپناؤں, کیا اس کی سنیت کے مطابق اپنی زندگی کو گزاروں؟ آج کا ماحول ہے کہ جب مسجدوں میں اذان ہو جاتی ہے, نماز پڑھنے کے لیے کبھی نظر نہیں آتے ہیں. وہ سوچتے ہیں امام صاحب تو مسجد میں ہے, نماز ہو جائے گی, بے شک نماز تو ہو جائے گی, پر تیری نہیں ہونے والی ہے, امام کی ہو جائے گی. مسجد کی ہو جائے گی پر تیری نماز نہیں ہونے والی ہے. جی یاد رکھنا میرے عزیزوں کہ دنیا کی ہر چیز دولت سے خریدی جا سکتی ہے. دنیا کی ہر ایک چیز تم دولت سے خرید سکتے ہیں, پر لیکن کسی کا اعمال تم نہیں خرید سکتے, کسی کی نیکیاں نہیں خرید سکتے. آج دنیا میں دیکھا جاتا ہے کہ جب جشن عید میلاد النبی کا موقع آتا ہے تو ہر کوئی عاشق نبی کہلانے کے لیے اپنے گھروں کو سجا لیتا ہے. پر کیا کبھی اس نے جا کر پوچھنا کہ جو تم نے چاند رات سے اپنے گھر کو سجایا ہے, جس طریقے سے اپنے گھر کو بنایا ہے, کیا تم اس سے پہلے بھی کیا تھا؟ کچھ لوگ آج بھی موجود ہیں ایسے کہ شادی بیاہ کے ہزاروں کروڑوں خرچ کر دیتے ہیں, پر لیکن جب میلاد مصطفیٰ کی باری آتی ہے تو 1500 دینے کو بھی تکلیف ہوتی ہے. وہ سوچتے ہیں کہ اگر ہم انہیں دیں گے تو یہ کھا جاتے ہیں. عزیزان ملت اسلامیہ, ہمارا کام دینا ہے, قبول کرنا رب کی کام ہے. ہمارا کام تو ہوتا ہے, ہمارا حق ایسا بنتا ہے کہ ہم سے جو مانگے ہم اسے دے دیں, لیکن قبول کرنے والا رب ہوتا ہے, کوئی انسان نہیں ہوتا ہے. اگر کوئی انسان ہوتا قبول کرنے والا تو وہ تو اس کو منانا مشکل کرتا, لیکن میرا رب تو اتنا مہربان ہے, اتنا اپنے بندوں پر قریب ہے, کتنی بھی غلطیاں ہو جائے, کتنے بھی گناہوں میں اپنے دل میں ڈوب جائے, پر لیکن اگر سچے دل سے اس کے بارگاہ میں آ کر وہ رو کر کے توبہ کر لے تو اللہ توبہ کو قبول کر لیتا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, سرکار قیامت, دلدار قیامت, حضرت غلام جیلانی اسماعیلی, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. آج کی وہ مبارک رات ہے جس کا تو کوئی مثال ہی نہیں ہے. دنیا میں تو 1,24,000 کم و بیش 2,24,000 تشریف لائے. ہمارے سرکار سے پہلے تمام اولیاء انبیاء تشریف لائے, لیکن سبھیوں نے ہمارے سرکار کا ذکر کیا ہے.
صدیوں سے ہمارے سرکار کی باتوں کو جانتے ہیں، بتایا ہے لوگوں تک، یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی کتاب توریت میں پڑھ رہے تھے، توریت میں تلاوت کر رہے تھے، انہوں نے جہاں ایسا دیکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے توریت میں ارشاد فرمایا ہے کہ ایک امت اس دنیا میں ایسی تشریف لانے والی ہے جس کا گناہ تو ہوگا بظاہر ظاہر نہیں کیا جائے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کی بات ہے، ان کے امتی کوئی اگر رات کے سناٹا میں کوئی غلط کام کیا کرتے تھے، کوئی چوریاں کیا کرتے تھے یا زنا کاری کر لیا کرتے تھے تو ان کے ماتھے پر جا کے گھر کے دروازے پر لکھ دیا جاتا تھا کہ فلاں نے فلاں گناہ کر کے آیا ہے۔ لیکن عزیزان ملت اسلامیہ جب دیکھتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام ہاتھ وہ اٹھاتے ہیں، الہی بارگاہ میں اٹھا کے عرض کرتے ہیں، اے میرے مولا تو وہ امت مجھے عطا کر دے۔ تو رب تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وہ امت مجھے کیسے عطا کر دے، وہ میرے پیارے حبیب کی امت ہے، میں تجھے ہرگز نہیں دے سکتا۔ عزیزان ملت اسلامیہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اقرار کیا، یا اللہ تبارک و تعالیٰ وہ امت مجھے دے دے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کی امت حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نہیں دیا۔ عزیزان ملت اسلامیہ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رو کر عرض کیا، یا اللہ تبارک و تعالیٰ اگر تو مجھے وہ امت عطا نہیں کر رہا ہے تو اسی امت میں مجھے بھی شامل کر دے۔ عزیزان ملت اسلامیہ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، عالم غوث اعظم غلام جیلانی اسماعیلی صاحب کی بلا، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، بیدار کی آمد، آقا کی آمد، مولا کی آمد، بستی بستی کریا کریا، بستی بستی کریا کریا، طالبان دارالعلوم غوث اعظم، طالبان دارالعلوم غوث اعظم، عشق و محبت، عشق و محبت، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، ماشاءاللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ یہ موسیٰ علیہ السلام کا جذبہ تھا، وہ بھی ایک نبی ہیں، ان کے دو نبی تھے، پر لیکن ہم انہی کو امتی میں ہیں جس کو موسیٰ علیہ السلام چاہتے تھے۔ وہ نبی ہونے کے بعد بھی ہمارے آقا کو امتی ہونا چاہتے ہیں، پر ہم تو انہی کو امتی ہی ہیں، لیکن ہمارے دل میں جذبہ نہیں ہے کہ ہمیں میلاد مصطفیٰ کس طریقے سے کرنا چاہیے۔ اکثر لوگ دکھاوے کے لیے کرتے ہیں، اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو پہلے حدیث کہلائیں گے۔ ان کا دکھاوا کام آنے والا نہیں ہے، بلکہ انسان کا دکھاوا کچھ نہیں کرتا، جو عشق ہوتا ہے وہ اسے قبول کرتا ہے۔ کوئی یہ نہ سوچے کہ میں میلاد کر کے جنت خرید لوں گا، کوئی یہ نہ سوچے کہ میں میلاد میں آ گیا تو میری ساری نمازیں ادا ہو جائیں گی، ہرگز نہیں ہونے والی۔ تمہیں ادا کرنی ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاةَ، نماز قائم کرو اور زکات دو، رکوع کرنے والے کے ساتھ رکوع کرو، یعنی جماعت کے ساتھ نماز ادا کرو۔ لیکن آج مسجدوں کا ماحول کا جائزہ لیں تو کچھ مسجد میں بڑی نظر نہیں آتے۔ بہرحال عزیزان ملت اسلامیہ یہ سرکار کے میلاد کی محفل ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس میں کچھ ولی کا شان بیان کرو تاکہ آپ کے دل میں عشق پیدا ہو جائے، آپ کا دل مردہ نہ رہے بلکہ آپ کا وہ دل زندہ ہو جائے۔ آج کے دور میں دیکھا جائے تو ہر دور کا ولی کا ہونا ضروری ہے، اور الحمدللہ ہر دور کا ولی نہیں۔ ہمارے آگے نہیں پہچانتے اس کو مطلب یہ نہیں کہ ہم اس دور کا ولی نہیں ہیں، بلکہ اس دور کا ولی ہے، ہر دور کا ولی کا ہونا ضروری ہے۔ حدیث قدسی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرماتا ہے کہ جب میرا ولی ہوتا ہے میں اس کا پیر بن جاتا ہوں جس کو وہ چلتا ہے، کیا بات ہے، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں
جس سے وہ دیکھتا ہے، میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے۔ عزیزان ملت اس نے تو جو گلے کہہ دیتا ہے وہ اوپر رہتا ہے، ولی اگر پتھر کو سونا کہتے تو سونا بن جاتا ہے، ولی اگر دریا سے راستہ دینے کے بارے میں کہتا ہے تو دریا راستہ دے دیتا ہے۔ اس لیے کہ زبان تو ولی کی ہوتی ہے، حقیقت میں بات خدا کی ہوتی ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، حضرت رابعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ایک اللہ کی ولی تھی۔ ایک بار وہ ندی کے کنارے سے کہیں جا رہی تھی، ایسے ہی اتنا آتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ۔